میرا نام فیاض احمد ہے سر جی. سر میں جب بھی اس ہاسپٹل میں آیا ہوں میں نے کبھی اس کی صاف صفائی نہیں دیکھی, ڈاکٹر اویلیبل نہیں رہتا ہے. آج میں نے مسز لائی ہیں, ہم کبھی کبھار یہاں پہ آتے ہیں, زیادہ تر ہم سوپ اور بھانی پورہ ہی جاتے ہیں, لیکن جب مین ضرورت ہمیں پڑتے ہیں تب ہم یہاں پہ پہنچتے ہیں, لیکن یہاں پہنچ کر ہمارے کو کوئی ڈاکٹر ہی نہیں ملتا ہے. آج ہم آئے تھے, لیڈی ڈاکٹر کے پاس ہے نہیں یہاں کوئی, کیا فائدہ ہے اس ہاسپٹل کا؟